جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضلع ٹوبہ میں بھی گندم کی پروکیورمنٹ کا پروسیس سٹارٹ ہو گیا اور 10 تاریخ سے باربندی کا اجراء شروع ہو گیا. اس کے لیے پورے ضلع میں 7 جو ہیں وہ پروکیورمنٹ سینٹرز بنائے گئے ہیں, جہاں پہ کسانوں کو فسیلیٹیٹ کرنے کے لیے وہاں پر کے بیٹھنے کی مناسب جگہ پرووائڈ کی گئی ہے, سایہ پرووائڈ کیا گیا ہے اور ہر اویلیبل جو فسیلیٹی ہے وہ ان کو دی گئی ہے. اور انٹر ڈسٹرکٹ سمگلنگ کو روکنے کے لیے بھی ہم نے 20 پکٹس بنائی ہیں جو مین ہوں گی وہاں پہ, ریونیو کے, پولیس کے اور مختلف ڈپارٹمنٹس کے لوگ موجود ہوں گے. ان شاء اللہ ایز پر دی ڈائریکشن آف پنجاب حکومت ہم اپنا ٹارگیٹ بھی پورا کریں گے اور کسانوں کو بھی فسیلیٹیٹ کریں گے.